वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। तवानाई के बजट से मुतालिक मुजव्वज़ा प्लान पेश। सूबों से मुशावरत के बाद 2 रोज़ में मनसूबे की हतमी मंजूरी दी जाएगी। रेस्टोरेंट, होटल और मार्केटें रात 8 बजे बंद करने की तजवीज़। शादी हाल के औकात कर 10 बजे तक महदूद। 20% सरकारी मुलाजमीन के घर से काम करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर। बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन मुकम्मल। तमाम दहशतगर्द मारे गए। CTD कंपाउंड क्लियर करा दिया गया। तमाम यरगमाली बाजियाब। ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस के 15 अहलकार जख्मी। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात सूबाई हुकूमत की नाकामी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इजहार ख्याल। तोशाखाना में किसी किस्म की बेज़ाब्तगी और बदनीयती के रास्ते को बंद कर दिया गया है। सियासतदान दूसरों के लिए रोल मॉडल होना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं और सूबाई क़यादत ज़मान पार्क बैठी है। इमरान खान हर रोज़ मुल्की मईशत पर नए हमले करता है। किसी के कहने से मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और मुशीर कमरुज़्ज़मान कायरा की मीडिया ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक की मुलाकात। सैलाब ज़दा इलाकों में बहाली के कामों पर तफसीली ब्रीफिंग। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। एतमाद के वोट और तहरीक अदम एतमाद पर हतमी मुशावरत। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से भी राबता। बहुत जल्द हमारा वज़ीर आला पंजाब होगा। रहनुमाओं का इत्तेफाक। इमरान खान ज़हनी तवाज़ुन खो चुके। मुल्क को बचाने के लिए इस पागलपन का रास्ता रोकना होगा। कल अगर पंजाब असेंबली का इजलास ना हुआ और वज़ीर आला ने एतमाद का वोट ना लिया तो गवर्नर वज़ीर आला हाउस सील कर दें। गवर्नर नए वज़ीर आला के इंतखाब का ऐलान कर सकते हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीगी अरकान को पंजाब असेंबली इजलास में शिरकत की इजाज़त दे दी। अरकान इजलास में शिरकत कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर वोट भी कास्ट कर सकते हैं। अदालत का फैसला। तहरीक इंसाफ के पास पंजाब असेंबली में अक्सरियत नहीं रही। लाडले के दिन पूरे हो चुके हैं। इमरान खान को अब किसी भी सूरत भागने नहीं देंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा इमरान नज़ीर। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। जिला शुपैया में महासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान 3 नौजवान शहीद। इलाके के दाखिली और खारिजी रास्तों की नाकाबंदी। मोबाइल और इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी गई। कराची टेस्ट में इंग्लैंड की पाकिस्तान के खिलाफ 8 विकेटों से कामयाबी। सीरीज 3-0 से अपने नाम कर ली। हैरी ब्रुक मैच और सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। इंग्लिश टीम पाकिस्तानी सरजमीन पर 3 मैचेस की टेस्ट सीरीज में क्लीन स्वीप करने वाली पहली टीम बन गई। फीफा वर्ल्ड कप 2022 की फातेह अर्जेंटीना की टीम वतन वापस पहुंच गई। आलमी चैंपियन का शानदार इस्तकबाल। शायकीन ने ब्यूनस आयर्स एयरपोर्ट पर पहले से ही डेरे डाल रखे थे। फतह का जश्न जारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन, खबरों की तफसील शामिल करते हुए आपको बताते चले, हुकूमत ने तवानाई की बचत और किफ़ायतशारी से मुतालिक कौमी प्रोग्राम तश्कील दिया है। आइंदा 2 दिनों में सूबों से आरा लेने के बाद जुमेरात के रोज़ पॉलिसी को हतमी शक्ल देती जाएगी। तवानाई की बचत के हवाले से मुख्तलिफ इक़दाम तजवीज़ किए गए हैं, जिसके तहत रेस्टोरेंट्स, होटल्स और मार्केटों को रात 8 बजे बंद कर दिया जाएगा। शादी हाल रात 10 बजे, जबकि हुकूमती इदारों के 20% मुलाजमीन की घरों से काम करने की भी तजवीज़ है। काबीना इजलास की तफसील बताएंगे इकरामुल्लाह महसूद। वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में तवानाई बजट
اور کفایت شعاری پروگرام کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ ملک کو درپیش معاشی صورتحال کے پیش نظر قومی بچت کا یہ پروگرام ناگزیر ہے۔ کابینہ کو بتایا گیا کہ قومی سطح پر بچت پالیسی پر عمل درآمد کے لیے عادات و اطوار کی تبدیلی بھی ضروری ہے۔ اس حوالے سے آئندہ 2 روز میں صوبوں سے قومی توانائی بچت اور کفایت شعاری پروگرام پر رائے لی جائے گی اور جمعرات کو اس پروگرام کو حتمی شکل دی جائے گی۔ کابینہ اجلاس میں وزیراعظم محمد شہباز شریف نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے بیان کی توثیق کرتے ہوئے اسے پاکستانی قوم کے جذبات کی حقیقی ترجمانی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ پوری قوم بلاول بھٹو زرداری کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ کابینہ اجلاس کے بعد اطلاعات و نشریات کی وزیر مریم اورنگزیب اور وزیراعظم کے مشیر قمر زمان کائرہ کے ہمراہ میڈیا بریفنگ میں وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے بتایا کہ قومی بچت پروگرام پر عمل درآمد کے لیے ہمیں اپنی عادت و اطوار میں تبدیلی لانی ہوگی۔ چاہتے ہیں کہ صوبوں کی مشاورت سے قومی پروگرام پر اتفاق رائے سے آگے بڑھیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی اقدامات سے قومی خزانے کو اربوں روپے کی بچت ہوگی۔ الیکٹرک بائکس متعارف کرائے جائیں گے، آب پاشی کے لیے ڈرپ ایریگیشن اور سپرنکل ایریگیشن کی ترغیب دی جائے گی، بارش کے پانی کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ قوم کو کفایت شعاری کی جو ہے نا وہ ایک پالیسی جو ہے وہ دی جائے گی۔ 20% اگر جو ورک فورس ہے گورنمنٹ کے اداروں میں اگر وہ گھر سے کام کرے 20% روٹیشن بیسس کے اوپر تو 56 ارب روپے کی بچت ہے سالانہ۔ ویڈنگ ہالز کے ٹائمنگز جو ہے نا وہ 10 بجے شام 10 بجے رات تک جو ہے لمٹ کر دیے جائیں گے۔ ریسٹورنٹس، ہوٹلز اور مارکیٹیں جو ہے نا وہ 8 بجے بند ہو جائیں گی۔ اس سے 62 بلین روپے کی جو ہے نا وہ بچت ہوگی۔ پنکھے مارکیٹ میں اب نئے بن کے آ رہے ہیں، تقریباً آدھا جو ہے فرق بلکہ دگنا فرض ہے۔ اس سے 15 ارب روپیہ جو ہے نا وہ بچت ہوگی۔ انرجی ایفیشینٹ جو ہے اگر گھروں میں فینز کا، ایئر کنڈیشنر کا اور آئیڈل کیپیسٹی پیمنٹ جو ہے یہ تقریباً 8-9 ہزار میگا واٹ بجلی جو ہے نا آپ آن ایوریج جو ہے نا بچا سکتے ہیں۔ آئیڈل کیپیسٹی پیمنٹ جو ہے یہ ہم تقریباً 28 ارب روپیہ منتھلی سیونگ ہوگی۔ اسٹریٹ لائٹس جو ہے اگر آلٹرنیٹ جلائی جائیں اس سے 4 ارب روپے کی جو ہے بچت ہے۔ ای بائکس جو ہے جو ہم انٹروڈیوس کر رہے ہیں اس سے ہماری تقریباً 86 ارب روپے کی جو ہے نا بچت ہے۔ وزیر دفاع نے بتایا کہ توشاخانہ قواعد و ضوابط کی تشکیل نو سے متعلق کمیٹی نے تجاویز پیش کر دی ہیں۔ آئندہ کسی بھی قسم کی بے ضابطگی اور بدعنوانی کے راستے کو بند کر دیا گیا ہے۔ امور کشمیر و گلگت بلتستان کے بارے میں وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری نے کشمیریوں، ہندوستان کے مسلمانوں اور قومی امنگوں کی ترجمانی کی۔ کابینہ اور پوری قوم بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ کھڑی ہے۔ کہ جو ہمارے اوپر دہشت گردی کے الزامات دبے لفظوں میں یا کھلے لفظوں میں لگائے جاتے ہیں، ہم سب سے بڑا دہشت گردی کا شکار ملک ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ نقصان پاکستان کا ہوا ہے، جانی بھی مالی بھی۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اقوام متحدہ کے اس پریس کانفرنس کے اندر بھی انہوں نے وہ کھل کے بیان دیا جس پہ ہندوستان کے اندر بڑی چیخیں نکلی ہیں، بڑی تکلیف اٹھی ہے، لیکن پاکستان کے مقدمے کو پیچھے نہیں ہونے دیں گے، انسانیت کا مقدمہ آگے رکھ کے لڑتے رہیں گے۔ ایک سوال پر وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ یہ بات افسوسناک ہے کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی ادارے دہشت گردوں کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں۔ جس طرح سوات کے عوام دہشت گردوں کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، ایسا ہی رد عمل دوسرے علاقوں میں بھی آئے گا۔ اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور بنو میں سی ٹی ڈی کمپاؤنڈ کو کلیئر کرا لیا گیا ہے۔ آپریشن کے دوران تمام دہشت گرد مارے گئے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آپریشن کے دوران تمام یرغمالی بازیاب کرا لیے گئے ہیں۔ آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز کے 15 اہلکار زخمی ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے بڑھتے واقعات صوبائی حکومت کی ناکامی ہے کہ دہشت گردی جو ہے وہ دوبارہ جو ہے سر اٹھا رہی ہے، خصوصاً ہمارے کے پی کے صوبے میں۔ یہ فیلئر ہے وہاں پہ صوبائی حکومت کا، جو پچھلے 3 دن سے وہاں پہ سلسلہ چل رہا تھا، اور الٹیمیٹلی ہماری افواج نے وہاں پہ یرغمال بھی جو ہے رہا کروائے، دہشت گرد بھی جو ہے وہ مارے گئے، اور قربانیاں بھی ہمارے وہاں پہ افواج نے دی ہیں اس کرائسس کو ختم کرنے کے لیے۔
سابق صدر آصف علی زرداری کی مسلم لیگ قاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین سے دوبارہ اہم ملاقات ہوئی ہے۔ لاہور میں ہونے والی اس ملاقات کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی رابطہ کیا گیا۔ آصف زرداری اور چودھری شجاعت حسین کے درمیان تحریک عدم اعتماد پر حتمی مشاورت کی گئی اور اہم امور پر اتفاق رائے ہوا۔ ملاقات میں وفاقی وزیر چودھری صالح حسین اور طارق بشیر چیمہ بھی موجود تھے۔ اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا راستہ روک دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کل شام 4 بجے اعتماد کا ووٹ لیں گے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہماری نمائندہ ہما صدف سے۔ پنجاب میں گزشتہ کافی عرصے سے جاری سیاسی کشمکش کا ڈراپ سین ہو گیا ہے۔ 19 دسمبر کو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی، اسپیکر سبطین خان اور ڈپٹی اسپیکر واسق قیوم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کروا دی ہے۔ تحریک پر 100 سے زائد اراکین صوبائی اسمبلی کے دستخط موجود ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ عمران نذیر، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سید حسن مرتضیٰ اور دیگر اراکین اسمبلی نے رات 9:30 بجے کے بعد سیکریٹری اسمبلی عنایت اللہ لق کو عدم اعتماد کی تحریک جمع کرائی۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے اعتماد کا ووٹ لینے کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے، جس کے لیے بدھ کی شام 4 بجے اسمبلی کا خصوصی اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ سیریسلی انجرڈ ہیں جو ہمارے فوجی ہیں اور 2 شہادتیں ہوئے ہیں، وہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، اور باقی سارے نقصان کا اندازہ جو ہے موپنگ اپ آپریشن کے بعد جو ہے وہ فائنل ہوگا، اور وائی ایس پی آر کی طرف سے ایک باقاعدہ پریس ریلیز جو ہے میڈیا کی طرف کے لیے ایشو کی جائے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو قائد صاحب۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اظہار خیال کر رہے تھے۔ اسمبلی اجلاس میں انہوں نے کہا کہ بنوں میں سی ٹی ڈی کمپاؤنڈ کو کلیئر کر لیا گیا ہے اور آئی ایس پی آر اس حوالے سے باقاعدہ سٹیٹمنٹ جاری کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ اس حملے کے اندر موجود تمام جو دہشت گرد ہیں ان کو مار دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو نقصان کا اندازہ ہے وہ آپریشن کے مکمل کلین اپ ہونے کے بعد ہی لگایا جا سکے گا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ ناظرین، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ عمران خان ذہنی توازن کھو چکے ہیں۔ ملک کو بچانے کے لیے عمران خان کے پاگل پن کا راستہ روکنا ہوگا۔ وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، جس میں انہوں نے کہا کہ پرویز الہی خود کہہ چکے ہیں کہ 99% لوگ اسمبلی توڑنے کے حق میں نہیں۔ پنجاب اسمبلی میں اتحادیوں کی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی۔ وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ میں اسمبلیاں توڑنے کے حق میں ہوں، نہ 99% آف دیئر پارلیمانی پارٹی وہ اس حق میں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اسمبلی جو ہے وہ نہیں توڑی جا سکتی۔ اسپیکر صاحب کا جو سٹانس ہے یہ غلط ہے، رولز اور آئین کے خلاف ہے۔ گورنر جو ہے وہ اجلاس بلا سکتا ہے، اور اگر کل 4 بجے اجلاس نہ ہوا اور چیف منسٹر نے اعتماد کا ووٹ نہ لیا تو ہی ول سیز ٹو بی ان دی آفس آف چیف منسٹر، وہ چیف منسٹر نہیں رہیں گے۔ ایک پاگل آدمی، ایک اہم ایک انسان جو ہے وہ پی ٹی آئی کو بھی حادثے سے دو چار کر رہا ہے، پنجاب گورنمنٹ کو بھی حادثے سے دو چار کر رہا ہے، سسٹم کو بھی کر رہا ہے۔ تو اس پاگل انسان کا ادراک کیا جانا چاہیے، اور اس وقت قوم میں، اداروں میں، ہر جگہ پہ یہ کنسنسس ہے کہ اس پاگل آدمی کو روکا جائے، ورنہ یہ اس ملک کو کسی حادثے سے دوچار کر دے گا۔ لاہور ہائی کورٹ نے 18 لیگی ایم پی ایس کو اسمبلی اجلاس میں شرکت کی اجازت دے دی ہے۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ ممبران اسمبلی اجلاس میں شرکت کر سکتے ہیں اور ضرورت پڑنے پر ووٹ بھی کاسٹ کر سکتے ہیں۔ رانا مشہود، عثمان بخاری، سمیع اللہ سمیت 18 ممبران نے اسمبلی سیشن میں پابندی کے اقدام کو چیلنج کیا تھا۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ملک احمد خان نے کہا ہے کہ عمران خان اداروں پر بلا جواز تنقید کر رہے ہیں۔ وہ جنرل باجوہ اور فوج کی تعریفیں کرتے تھکتے نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ نیوٹرل ہونے کی وجہ سے اداروں اور ان کے سابق سربراہ پر تنقید ذاتیات پر حملہ ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے مزید کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے تنقید کی ہے۔ پرویز الہی صاحب کی ایک پوزیشن ہے اور وہ کہتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں، تو جب ایک بندہ خود یہ کہہ رہا ہے تو پھر کیا کہہ سکتے؟ آپ عمران خان کی کسی ایک بات کا ایک بات آپ اس کو تھریڈ
सेट बेर देख लें, उसका जायजा ले लें। अगर इमरान जो बात कह रहे हैं उसका मेरिट देखें। अगर वो फौज पे जो तनकीद कर रहे हैं वो सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि उनकी हुकूमत के खिलाफ जब इत्तेहादी हटे तो उस वक़्त फौज ने इत्तेहादियों को ज़बरदस्ती इनकी हुकूमत कायम रखने के लिए साथ में रखा, इसके अलावा कोई तनकीद नहीं। इसी फौज की इमरान ने कम अज़ कम 20 बार तारीफ की। इसी जनरल बाजवा की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इतनी मजासराई की। इसी इंस्टीट्यूशन पर अगर हमने कभी तनकीद की थी जो कि सियासी पैराए में होती थी, उस पर इन्होंने हमें मुल्क दुश्मनी के सर्टिफिकेट बांटे कि हमने फौज के खिलाफ बात की है। हालांकि हम एक सियासी बात कर रहे थे, उसका किसी की जात से कोई ताल्लुक नहीं था। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा इमरान नज़ीर कहते हैं तहरीक इंसाफ के पास पंजाब असम्बली में अक्सरियत नहीं रही। गवर्नर पंजाब सुप्रीम अथॉरिटी हैं, वो जिस वक्त चाहें इजलास बुला सकते हैं। लाडले के दिन पूरे हो चुके हैं, इमरान खान को अब किसी सूरत भागने नहीं देंगे। जिन्होंने सूबा चलाना है उनको सिर्फ अपनी सियासत की पड़ी है, उनको सिर्फ अपने लाडले की पड़ी है, तो फिर ये लाडले से लाड करें। हमारा लाड पंजाब के 12 करोड़ अवाम के साथ है। इंशाल्लाह हमने शहबाज शरीफ से खिदमत करना सीखी है और इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजल से हम आएंगे और अपने सूबे को मोहब्बत और प्यार से चलाएंगे और लोगों के दुखों को इंशाल्लाह कम करेंगे और लोगों को इंशाल्लाह ताला रिलीफ देंगे। ख्वाजा इमरान नज़ीर की गुफ्तगू आप सुन रहे थे। आज पंजाब असम्बली में काफ़ी गहमा गहमी देखने में आई और कल के इजलास को लेकर भी तमाम तर जो सूरत हाल है उसमें खासी गहमा गहमी देखने को मिल रही है। तमाम तर सूरत हाल जान लेते हैं, हमारी नुमाइंदा हुमा सदफ इस वक्त हमें ज्वाइन करी। हुमा, पहले तो आज के हवाले से थोड़ा सा आगाह कीजिएगा, कैसी गहमा गहमी रही, क्योंकि आज पूरा दिन काफ़ी मसरूफ़ रहा और सारा दिन आप कवर करते रही तमाम सिचुएशन को। पंजाब असम्बली के इजलास के हवाले से हम आपको आगाह करेंगे। आपको ये बताएं कि पंजाब में कल होने वाला जो इजलास है वो इंतहाई अहम इजलास तस्वुर किया जा रहा है, क्योंकि कल वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही वोट लेंगे एतमाद का और इस हवाले से जो अपोजिशन है उसकी भी भरपूर तैयारियां जारी हैं, जबकि उस पंजाब में जो हुकूमत मौजूद है उसकी जानिब से भी इस हवाले से तमाम गहमा गहमी जो है वो देखने में आ रही है। बहुत अहम मुलाकातें हम गुज़िश्ता दौरों से देख रहे हैं सदफ हो रही हैं। जिस तरीके से हमने देखा साबिक जो मुलाकातें रही हैं चौधरी परवेज़ इलाही को लेकर, वज़ीर आला पंजाब को लेकर, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो है वो चौधरी शुजात हुसैन के पास गए। इसी तरह वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की भी चौधरी शुजात हुसैन के साथ मुलाकात हुई है। तो पंजाब में हुकूमत की तब्दीली को लेकर बहुत ज़्यादा हुकूमत एक्टिव नज़र आ रही है। हुमा सदफ से हमारा राब्ता बहाल हुआ है, उनकी जानिब बढ़ते हैं। हुमा, बताइएगा क्या सूरत हाल रही आज, क्या गहमा गहमी देखी आज आपने सारा दिन? जी, गहमा गहमी तो कल शाम से ही शुरू हो गई थी जब पंजाब असम्बली का इजलास हुआ और जब वो ख़त्म हुआ तो उसके चंद घंटे बाद जो पंजाब हुकूमत अपोजिशन है, मतलब मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन्होंने तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी डिप्टी स्पीकर और वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ। इसी के साथ गवर्नर हाउस की तरफ से ये हुक्मनामा जारी किया गया कि वज़ीर आला पंजाब एतमाद का वोट लेंगे और साथ ही ये तारीख दे दी गई कि वो बुध के रोज शाम 4 बजे ये वोट लेंगे। मगर उसके बाद आज सारा दिन जो गहमा गहमी जो आप दरियाफ्त कर रहे हैं वो रही, क्योंकि एक इजलास जो है मुस्लिम लीग नून का वो गवर्नर हाउस लाहौर में हुआ जिसमें मुशावरत की गई और तमाम आईनी और कानूनी जो नकात हैं उनके ऊपर गौर किया गया। इसी के साथ साथ एक पैरेलल इजलास जो है वो ज़मान पार्क में हो रहा था जो पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की सरबराही में हो रहा था। वहाँ पर उन्होंने अपना लाए अमल जो है वो तय किया और उसका ऐलान किया। वो ऐलान करने के बाद एक नई सूरत हाल सामने आ गई, क्योंकि जो पंजाब असेंबली में स्पीकर हैं सप्तान खान, उनका ये कहना है कि वो कल का इजलास नहीं होने देंगे जिसके अंदर वज़ीर आला पंजाब ने एतमाद का वोट लेना था। उनका मौक़िफ़ ये है कि जब इजलास जारी हो तो उसके दौरान गवर्नर पंजाब इसको खसूसी इजलास समन नहीं कर सकते एतमाद के लिए। जब हमारी इस हवाले से पंजाब असेंबली के सेक्रेटेरिएट में बात हुई तो वहाँ से हमें बताया गया कि कवायद और ज़वाबित के मुताबिक ऐसा किया जा सकता है कि खसूसी निशस्त बुलाई जाए, क्योंकि ये आम इजलास नहीं होता, एक स्पेशल सिटिंग होती है जिसको बुलाया जाता है वज़ीर आला के एतमाद के वोट के लिए। बहरहाल ये कानूनी नकात हैं, इसके ऊपर कोई कानूनी माहिरीन जो हैं वो इसके बाद मजीद तफसील बताएंगे, मगर दोनों पार्टियों के मौक़िफ़ जो हैं वो इसी तरीके से है कि पीटीआई का कहना है कि वो अदालत नहीं जाएगी जो उन्होंने अनाउंस किया है, और साथ उन्होंने कहा है कि वो कल का इजलास नहीं होने देंगे।
صحیح ہما اتحادی حکومت کی جانب سے بھی اہم ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے، بار بار اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نمبر گیم کے حوالے سے بھی بہت چہم گوئیاں ہو رہی ہیں، بہت اہم بیانات اس حوالے سے سامنے آ رہے ہیں. کیا دیکھ رہی ہیں آگے کس کروٹ بیٹھے گا اونٹ؟ جی اگر ہم نمبر گیم کی بات کریں تو جب پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اعتماد کا ووٹ لیں گے. جب وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے یہ ثابت کرنا ہے کہ ان کے پاس اکثریت موجود ہے. تو اس وقت پہلا مرحلہ ان کے ثابت کرنے کا ہے. اگر ہم پارٹی پوزیشن دیکھیں تو پی ٹی آئی کی اس وقت 180 اراکین اسمبلی ہیں، نون لیگ کے 167 ہیں، 167 ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کاف لیگ کے 10 ہیں، رائے حق پارٹی کا 1 ہے، اور آزاد اراکین جو ہیں وہ 6 ہیں. لیکن یہ سارا، اور ایک جب پہلے عدالت کا فیصلہ آ گیا کہ کوئی بھی اپنی پارٹی کا جو پارلیمانی لیڈر ہے اس کی مرضی کے خلاف بھی ووٹ نہیں دے سکتا. مگر جو الیکشن ہوتا ہے اس کے اندر بہت ساری اور باتیں ہوتی ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اس میں حصہ ہی نہ لیں کل کے الیکشن میں. یہ بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگ چھٹی پر ہوں، کچھ ملک سے باہر ہوں. بہت سارے عوامل جو ہیں کار فرما ہوتے ہیں. اس لیے الیکشن کو قبل از وقت یا جو اعتماد کا ووٹ ہے جس کے اندر بھی ووٹ موجود ہو، جس میں بھی آپ کی رائے شماری ہو، اس میں آپ قبل از وقت کچھ نہیں کہہ سکتے. مگر اصل مسئلہ رائے شماری میں قبل از وقت کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے. اعتماد کے ووٹ کے حوالے سے پہلے تو پرویز الہی کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد لائی گئی ہے کیا وہ اعتماد کا حاصل ووٹ کر پاتے ہیں یا نہیں. بہت شکریہ ہما صدف، آپ ہمیں تمام صورتحال سے اپڈیٹ کر رہی تھیں. ناظرین کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن میں ممنوعہ فنڈنگ ضبطگی کیس میں الیکشن کمیشن نے شو کاز نوٹس پر پاکستان تحریک انصاف کے اعتراضات پر فیصلہ محفوظ کر لیا. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کے معاملے پر بھی فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے. الیکشن کمیشن میں ہونے والے کیسز کے حوالے سے رپورٹ کریں گی صدف افضل. فنڈنگ ضبطگی کیس میں تحریک انصاف کے وکیل انور منصور اور الیکشن کمیشن کے ایڈیشنل ڈی جی لا نے اپنے دلائل دیے. وکیل پی ٹی آئی نے دلائل میں کہا کہ فنڈنگ ضبط ہونے کا نوٹس پولیٹیکل پارٹیز آرڈر کے رول 6 کے تحت دیا گیا، لیکن قانون کے مطابق نوٹس الیکشن کمیشن نے جاری کرنا ہوتا ہے. تحریک انصاف کو نوٹس سیکرٹری نے جاری کیا، کہیں لکھا بھی نہیں کہ کمیشن کے حکم پر کیا گیا. کمیشن کی ہدایت پر بھی شو کاز نوٹس نہیں بھیجا جا سکتا. نوٹس الیکشن کمیشن نے ہی جاری کرنا ہوتا ہے. تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن میں ممنوعہ فنڈنگ ضبطگی کیس میں گواہ پیش کرنے کی بھی درخواست دے دی. ایڈیشنل ڈی جی لا نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف نے تمام ممنوعہ فنڈنگ تسلیم کی ہے، لہٰذا تحریک انصاف کے اعتراضات خارج کرتے ہوئے کمیشن کارروائی آگے بڑھائے. ممنوعہ فنڈنگ ضبطگی کیس میں الیکشن کمیشن نے شو کاز نوٹس پر پاکستان تحریک انصاف کے اعتراضات پر فیصلہ محفوظ کر لیا. الیکشن کمیشن نے عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کے معاملے پر بھی فیصلہ محفوظ کر لیا. درخواست گزار محمد آفاق کمیشن کے سامنے پیش ہوئے اور دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو الیکشن کمیشن نے ڈسکوالیفائی کیا. عمران خان نااہل ہو گئے تو تمام مراعات بھی واپس لینی چاہیے تھیں. عمران خان صادق اور امین کی تعریف پر پورے نہیں اترتے. اگر وہ نااہل ہیں تو ان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹایا جائے. الیکشن کمیشن نے کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا. الیکشن کمیشن نے عمران خان کی جانب سے انتخابی اخراجات جمع نہ کرانے کے کیس کا فیصلہ بھی محفوظ کر لیا. سماعت میں موقف اختیار کیا گیا کہ عمران خان کی جانب سے تاخیر سے اخراجات کی تفصیل جمع کرائی گئی. عمران خان کے وکیل پیش ہوئے اور موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان 3 نومبر کو زخمی ہوئے. تفصیلات جمع کرانے کی تاریخ 10 نومبر تھی. اس معاملے کو درگزر کیا جائے، جس پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. الیکشن کمیشن میں عمران خان کو بطور پارٹی سربراہ عہدے سے ہٹانے کے متعلق کیس کی سماعت کے دوران عمران خان کے وکیل نے وکالت نامہ جمع کروا دیا اور کہا کہ آئندہ سماعت پر جواب جمع کروا دیا جائے گا، جس پر الیکشن کمیشن نے سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دی. الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ پنجاب میں تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ہمیشہ اپنے محسنوں کو گالیاں دی ہیں. عمران خان کے پیروں کے نیچے زمین تنگ ہو رہی ہے. وہ اسمبلیاں توڑنے کا شوق بھی پورا کر لیں، ناکامی ان کا مقدر ہوگی. آپ حکومت چلا نہیں سکے، آپ ایمانداری کے ساتھ وزارت عظمیٰ نبھا نہیں سکے، تو اس میں جنرل باجوہ کا کیا قصور ہے؟ اس سے کوئی گھٹیا بات نہیں ہوتی کہ جس شخص نے آپ پہ احسان کیا ہو آپ اس کی احسان فراموشی کر کے آپ اس کے متعلق ایسے الفاظ استعمال کریں جو لوگ جو ہے اپنے محسنوں کے متعلق استعمال کیا کرنا بلکہ عام انسانوں کے متعلق بھی وہ الفاظ نہیں استعمال کرتے. مسلم لیگ نون کے رہنما دانیال عزیز نے کہا کہ عمران خان نے جھوٹ پر جھوٹ بول کر قوم کو گمراہ کیا. آنے والے الیکشن میں جو
یہ چھوٹا سا بلبلا انہوں نے بنانے کی کوشش کی، یہ بتا کے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہمدردیاں چھیننے کی کوشش کی، یہ بھی بلبلا پھٹ گیا، وہ خود ہی مان گئے یہ بات کہ یہ سارا جھوٹ تھا اور کوئی امریکہ بہادر ذمہ دار نہیں تھا۔ آج وہ کہتے ہیں کہ جی باجوہ صاحب ذمہ دار ہیں، کھلے عام، اور پہلے کتنا 2 مہینے ہمیں وہ سائفر دکھاتے رہے کہ جناب یہ سائفر ذمہ دار ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون محسن شاہ نواز رانجھا نے کہا کہ الیکشن کمیشن میں جمع کیے گئے گوشواروں میں عمران خان نے جھوٹ بولا اور جھوٹے حلف نامے جمع کرائے۔ یہ کسی کا بھی وفادار نہیں رہا، جن لوگوں نے بھی اس کا ساتھ دیا، اب آہستہ آہستہ ان تمام لوگوں کے اوپر اور تمام جو معاملات ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں کہ اپنے موصلوں کے اوپر ہی یہ حملہ آور ہوتا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ عمران خان کی غلط بیانیاں پوری دنیا کے سامنے عیاں ہو چکی ہیں۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیئرمین نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں چیئرمین NDMA نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو سیلاب زدہ علاقوں میں بحالی کے کاموں پر تفصیلی بریفنگ دی۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی کی صدارت میں ذہنی و نفسیاتی صحت کے حوالے سے اسلام آباد میں اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں عالمی ادارہ صحت، نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹس کے نمائندوں سمیت پاکستان سائیکولوجیکل ایسوسی ایشن، وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے حکام نے شرکت کی۔ اس دوران صدر مملکت نے کہا کہ قومی سطح پر ایک مربوط، مؤثر اور معیاری ذہنی و نفسیاتی صحت کی ہیلپ لائن قائم کرنے کی ضرورت ہے اور دماغی صحت فراہم کرنے والے اداروں اور پروفیشنلز کا ڈیٹا بیس بنایا جائے اور اس حوالے سے ہیلپ لائن کے قیام اور آغاز کے لیے 45 ملین روپے کی مالی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے سرکاری اور نجی شعبوں میں نئے راستے تلاش کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں ذہنی صحت اور بہبود کے مسائل سے نمٹنے کے لیے وفاقی اور صوبائی سطح پر ایک مربوط اور یکساں نقطہ نظر اپنایا جانا چاہیے۔ شرکاء نے قومی سطح کی ذہنی صحت کی ہیلپ لائن کا ماڈل تیار کرنے میں صدر مملکت کی رہنمائی اور کمیٹی کی کاوشوں کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ مودی حکومت بھارتی مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کو شدید مظالم کا نشانہ بنا رہی ہے۔ پاکستان ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے۔ بلومبرگ ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ موجودہ اتحادی حکومت پاکستان کی معیشت کو دوبارہ مستحکم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ موجودہ صورتحال میں قبل از وقت انتخابات ملکی مفاد میں نہیں ہیں۔ مزید تفصیل علی گل سے۔ بلومبرگ کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے اور اپنی ذمہ داریوں سے بخوبی آگاہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت گجرات میں انتہائی مظالم ڈھا رہی ہے۔ The remarks I used weren't my own. I did not invent the term butcher of Gujarat for Mr. Modi. The Muslims in India following the Gujarat riots used that term for Mr. Modi. I believe that I was referring to historical fact, and they believe that repeating history is a personal insult. If I was incorrect, then I don't. What has happened today? It's been 2 days since my remark. Is a member of Mr. Modi's party has announced a 20 million rupee bounty on my head. So I don't think that the best way to disprove the fact that Mr. Modi is the butcher of Gujarat. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں قبل از وقت انتخابات ملکی مفاد میں نہیں ہیں۔ عمران خان بلا جواز احتجاج سے ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ So as far as elections ahead of time or any other political point is concerned, I believe it's extremely unfortunate that at a time when a third of the country was underwater, the southern areas of Pakhtunkhwa that Mr. Khan has been ruling for the past 14 years, they were devastated by these floods. Gilgit-Baltistan, where he has government, they were also impacted by the monsoon rains. It should have been not just my priority, but everybody's priority to step up, to leave partisan politics aside and unite to meet this challenge. Unfortunately, for the few months that he's been in opposition, we faced this historic crisis, and throughout it, we haven't seen that sort of cooperation from Mr. Khan. وزیر خارجہ نے کہا کہ سیلاب سے پاکستان میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی۔ پاکستان کو سیلاب کے بعد بحالی کے لیے عالمی برادری کے تعاون کی ضرورت ہے۔ علی گل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔
वफाकी वज़ीर बराए माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शेरी रहमान ने कहा है कि एक तरफ पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नरेंद्र मोदी को दुनिया के सामने बेनकाब कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब इमरान खान मोदी की तारीफें करते हुए कह रहे हैं कि मोदी ही मसला कश्मीर को हल करवा सकता है। अपने एक ट्वीट में वफाकी वज़ीर ने कहा कि इमरान खान शायद 5 अगस्त 2019 का स्याह-तरीन दिन भूल गए हैं। उन्हीं के दौरे हुकूमत में मोदी ने आर्टिकल 370 और 35A को खत्म किया था। शेरी रहमान ने कहा कि अब वज़ीर ख़ारजा ने नरेंद्र मोदी को आलमी दुनिया के सामने गुजरात का कसाई कहा तो इमरान खान फिर मोदी के दिफा में उतर आए हैं। उधर भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशत गर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान ज़िला शोपियां में मज़ीद 3 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इन नौजवानों को भारतीय फौजियों ने ज़िले के इलाके मुंजमार्ग में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान एक जाली मुकाबले में शहीद किया। भारतीय फौजियों ने इलाके के दाखिली और खारजी रास्तों की नाकाबंदी जबकि मोबाइल और इंटरनेट सर्विस को भी मुअत्तल कर दिया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फ़ौजों की जानिब से रियासती दहशत गर्दी का सिलसिला जारी है और हम ये देख रहे हैं कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर भारत वो तमाम हरबे इस्तेमाल कर रहा है जिसके ज़रिए कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत को दबाया जा सके। यही वजह है कि हर गुजरते दिन के साथ वहाँ पर होने वाली शहादतें कश्मीरियों के अज़्म और हौसले को मज़ीद बुलंद कर रही हैं। भारत अपने तमाम तर हरबों के बावजूद मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अवाम के दिलों से अपनी नफ़रत निकालने में नाकाम रहा है और आज भी मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अवाम पाकिस्तान के साथ अपनी वालहाना मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं तमाम तर भारतीय जुल्म और सितम के बावजूद। और मकबूजा जम्मू और कश्मीर की अगर सूरत हाल की बात की जाए तो नाज़रीन, जिस तरीके से भारत मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर अपनी रियासती दहशत गर्दी जारी रखे हुए है और जिस बड़े पैमाने पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ वहाँ पर की जा रही हैं, कश्मीरी अवाम आज आलमी बरादरी की जानिब देख रहे हैं कि वो मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारतीय दरअंदाजी और भारतीय रियासती दहशत गर्दी का सिलसिला खत्म करवाए। कश्मीरियों को अपने बुनियादी हक खुद इरादियत हासिल करने के दौरान इस कदर मुश्किलात का सामना है और अगर ये कहा जाए कि भारत ने गैर कानूनी तौर पर ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में एक पहाड़ तोड़ा हुआ है मुसीबत का लोगों पर और इस कदर जुल्म सितम का सिलसिला जारी है कि वो बयान नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, कुछ मज़ीद खबरें शामिल करते हुए आपको बताते चलें कि तीसरे 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी बहरी इम्पोर्ट सिम्पोजियम का इनेकाद कौमी इदारा बराए बहरी उमूर के ज़ेर इंतज़ाम इस्लामाबाद में किया जा रहा है। सिम्पोजियम में इज़हार ख्याल करते हुए माहिरीन का कहना था कि बहरी इक़्तिसादियात में पाकिस्तान के लिए $450 अरब से ज़ायद के फ़वाइद मौजूद हैं। आसिम रिजवान की रिपोर्ट। बहरिया यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में तीसरा 2 रोजा बैनुल-अक़वामी बहरी अमूर सिम्पोजियम कौमी इदारा बराए बहरी अमूर के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया जा रहा है। सिम्पोजियम का मौजू बहरे हिंद खित्ते में इक़्तिसादी अमूर के मौक़े रखा गया है। सिम्पोजियम के आगाज पर डायरेक्टर जनरल कौमी इदारा बराए बहरी अमूर ने खुतबा इस्तकबालिया पेश किया। कौमी इदारा बराए बहरी अमूर के एडवाइजरी बोर्ड के चेयरमैन एडमिरल रिटायर्ड मोहम्मद आसिफ संदेला भी तकरीब में मौजूद थे। मेहमान ख़ुसूसी वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी तरक्की और इस्लाहात एहसन इकबाल ने अपने खिताब में कहा कि बहरी इक़्तिसादियात में पाकिस्तान के लिए $450 अरब से जायद के फवायद मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि 21वीं सदी इक़्तिसादी नजरियात से मंसूब है। वफाकी वजीर ने कहा कि गुज़श्ता 4 साल में CPEC को इंतहाई सुस्त रवि का शिकार किया गया। गवादर बंदरगाह की गहराई और मरम्मत का काम इल्तवा का शिकार रहा। We had the skills, we had the knowledge, we had the human resource, we had everything. But one thing we did not have, which others had, that was political stability and continuity of policies. It is estimated that we can take almost $100 billion plus advantage of the blue economy that is right on our 1,000 kilometers of coastline. साबिक सेक्रेटरी खारजा इनामुल हक ने सिम्पोजियम से खिताब में कहा कि बढ़ती हुई आबादी, मौसमियाती तगय्युर और साइबर जंग कुर्रा अर्ज को तबाही से दोचार कर रही है। दुनिया में खाम तेल, ग़िज़ाई अजनास की कीमतें और डॉलर पर सूद की शरह बढ़ने से पाकिस्तान जैसे ममालिक को मुआशी खतरात का सामना है। उन्होंने कहा कि नौजवानों को दुरुस्त समत और तरक्की के मौके फराहम करने से ही मसाइल पर काबू पाया जा सकता है। पाक बहरिया के साबिक सरबराहान ने भी सिम्पोजियम से खिताब किया। उनका कहना था कि बहरी और तज़वीराती इत्तेहाद नई जहतें हैं। उन्होंने कहा कि वस्ती एशियाई रियासतों के लिए पाकिस्तान के साहिल खसूसन गवादर इक़्तिसादी तरक्की के लिए कलीदी अहमियत रखते हैं। इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज के सदर और साबिक सफीर नदीम रियाज ने सिम्पोजियम में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि CPEC से इक़्तिसादी तरक्की मुमकिन होगी, बहरी दिफा मजबूत होगा, दोस्ती मुस्तहकम होगी, रोजगार की फराहमी मुमकिन हो सकेगी और तखफीफ गुर्बत भी मुमकिन होगी।
दिगर मुकर्ररीन का कहना था कि भारत का वसी बहरी कुव्वत खड़ी करने का जारी सिलसिला भी अजारादारी, जारहाना अज़ाइम और तोसी पसंदी का अक्कास है। सिंपोजियम में माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर डॉक्टर हुमा बिकाई ने बहरे हिंद में मजमूई तस्वीराती माहौल, बड़ी ताकतों और इलाके शराकतदारों, जबकि डॉक्टर फरहान हमीद सिद्दीकी ने बहरे हिंद में सलामती के लिए बाहमी इन्हिसार के मौजू पर सैर हासिल गुफ्तगू की। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज इंसानी यकजहती का दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद कुदरती आफात से मुतासर अफराद की मदद, इंसानी हुकूक की पामालियों को रोकना, दुनिया से गुर्बत और तंगदस्ती के खात्मे के लिए इंसानों के बाहमी इत्तेहाद व यगानगत की अहमियत को उजागर करना है। मज़ीद तफसील के लिए मुल्तान से शिराज दुरानी की रिपोर्ट। इंसानी यकजहती का आलमी दिन मुत्तहद रहने का जश्न मनाने, हुकूमतों को बैनुल-अक़वामी मुआहिदों की पासदारी की याद दहानी करवाने और यकजहती की अहमियत बारे अवामी शऊर उजागर करने का दिन है। ये दिन गुर्बत के खात्मे और पायदार तरक्याती अहदाफ के हसूल के लिए यकजहती की हौसला अफजाई करने के अज़्म की याद दिलाता है। 20 दिसंबर 2005 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने यह दिन मनाने की बाकायदा मंजूरी दी तो यकजहती को मिलेनियम डिक्लेरेशन में 21वीं सदी के बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की बुनियादी अक़दार में से एक के तौर पर निशानदही की गई। गुज़श्ता 17 सालों में पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रूनुमा होने वाले गैर मामूली हादसात व वाक़यात ने इक़्तिसादी और पायदार तरक्की के हसूल में नुमायां रुकावटें खड़ी की, लेकिन इंसान दोस्त तंजीमों और मुखय्यर हजरात के काबिल ज़िक्र ताउन से मुतासर अफराद की किसी हद तक अश्कजोई भी ज़रूर हुई। पाकिस्तान में 2005 के तबाहकुन ज़ल्ज़ले, कोविड-19 और हालिया सैलाब ने हमारी मईशत और समाज को शदीद नुकसान पहुँचाया। इस दौरान हुकूमत को नाकाफ़ी वसाइल का सामना भी रहा, लेकिन इंसान दोस्तों ने अपना काम जारी रखते हुए मसाइल को कम किया। दुनिया को जो गंभीर मसाइल मुफलिसी के, तंगदस्ती के, लाचारी के, बेचारगी के दरपेश हैं, हमें उसमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। बिला रंग नस्ल तफरीक के हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए और इंसान एक पेज पर आ जाएं। कोविड जैसी आलमी वबा तो गुजर गई, लेकिन इसने बड़े पैमाने पर बीमारियों, अमवात और मायूसी को छोड़ा है। इस चैलेंज ने रियासतों को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि तमाम अक़वाम को इंसानी हकूक़ की फराहमी के लिए अब आलमी यकजहती को संजीदगी से लेना होगा। शिराज दुरानी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। और यहाँ लेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।